السلام علیکم عزیز طلبہ اور طالبات. کانفلکٹ مینجمنٹ کورس کے حوالے سے آج 34th لیکچر ہے اینڈ دس از آن پروسیس آف میڈیشن. دی لیکچر ول فوکس آن ویریئس اسٹیجز اسٹیپس آف میڈیشن. I like to mention that mediation is being developed as a service. Jaise law ki service hai, legal services hain, medical ki services hain, is tarah se mediation ki bhi ek service ke, mediation ko as a service develop kiya ja raha hai. And that is why mediation law is also being created, being developed. یعنی میڈیشن خود ایک سروس کے طور پہ ڈیولپ کی جا رہی ہے. جیسے میں نے بتایا کہ لیگل سروسز لوگوں کو اویلیبل ہیں جب ان کے کوئی ڈسپیوٹس یا کانفلکٹس پیدا ہوتے ہیں, لیکن یہ لا کی نسبت ریلیٹیولی لیس فارمل ہے اور ریلیٹیولی لیس انوالومنٹ ہے کورٹس کی. اس کو الگ سے علیحدہ سے ایک سروس کے طور پہ ڈیولپ کیا جا رہا ہے, اس لیے کہ میں نے جیسے پہلے بھی ذکر کیا تھا کہ کانفلکٹ ہمارے معاشرے میں, ہماری سوسائٹیز میں بڑھ رہا ہے. اس کانفلکٹ کو ہینڈل کرنے کے لیے, ان ڈسپیوٹس کو, ان جھگڑوں کو, جو چھوٹے چھوٹے جھگڑے ہمارے درمیان ہوتے رہتے ہیں, ہوتے رہیں گے, شاید بڑھیں گے, ان کو ہینڈل کرنے کے لیے شاید کورٹ پروسیجرز آر ناٹ